बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबी बादा अम्मा बाद। सामीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आपके इल्म में है, सैयदी गौसुल आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह आपकी तसनीफ़ मुबारक फुतूहुल गैब की सीरीज़ जारी व सारी है। आज उसके 43वें और 44वें मकाला मुबारक के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। ये बनिस्बत दीगर मकालात से कुछ कम हैं, इसलिए इनमें बुनियादी जो दो चीज़ें हैं वो आपसे शेयर करना मकसूद हैं। आप फरमाते हैं, मा सालन नासा मन साला इल्ला लिजहलिही बिल्लाहि अज़्ज़ा वजल। मखलूक से किसी ने भी सवाल नहीं किया मगर उस शख्स ने कि जो अल्लाह तबारक व तआला को नहीं जानता। व दुअफ़ ईमान ही, अपने ईमान की कमज़ोरी के बायस उसने मखलूक से सवाल किया है, अल्लाह से नहीं किया। व मारिफत ही व यकीन ही व किल्लत सब्र ही, या जिस शख्स को अल्लाह ताला की मारिफत और पहचान नहीं है वो लोगों से सवाल करता है। जिसको अल्लाह पे यकीन नहीं और भरोसा नहीं वो लोगों से सवाल करता है। जिसके वजूद में सब्र और कमाल सब्र नहीं है वो लोगों से सवाल करता है। वमा तअफ़्फ़फ़ा मिन तअफ़्फ़ुफ़िन अन ज़ालिका इल्ला लिवुफ़ूर इल्म ही। और फरमाया कि सवाल से, लोगों के सवाल से कौन बचता है और उसके पास बचने के ज़राए क्या हैं। फरमाया लिवुफ़ूर इल्म ही बिल्लाहि अज़्ज़ा वजल, जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने वाफिर मिक़दार में इल्म अता कर रखा। व कुव्वत ईमान ही, ईमान की कुव्वत कमाल दर्जा की अल्लाह ने उसे अता कर रखी हो। व यकीन ही, यकीन कामिल उसे अल्लाह ने अता कर रखा। व तज़ायुद मारिफत ही, और अल्लाह तबारक व तआला ने उसकी मारिफत को और मारिफत के इस अमल को उसके वजूद में वाफिर मिक़दार में रखा हो। वो अल्लाह से हट कर किसी से सवाल नहीं करता। फ़ी कुल्ले लहज़तिन, हर हाल में अगर उसका सवाल है तो अपने खालिक को, मालिक की बारगाह। व हयाइही मिन्हु अज़्ज़ा वजल, और वो मखलूक से इसलिए भी सवाल नहीं करता कि वो अल्लाह से हया करता है कि मैं अल्लाह के अलावा किस से तलब करूं। तो यहाँ दो तरह के लोग हैं, एक वो हैं जो मखलूक से सवाल करते हैं और एक वो हैं जो खालिक से सवाल करते हैं। मखलूक से सवाल करने वालों की अलामात क्या हैं। ईमान की कमज़ोरी, ये मखलूक की जानिब बंदे को लेके जाती है। मारिफत की कमज़ोरी, यकीन की कमज़ोरी, सब्र की किल्लत, ये मखलूक की जानिब लेके जाते हैं। ईमान की कुव्वत, यकीन कामिल, मारिफत में दर्जा कमाल, ये इंसान को अपने परवरदिगार, अपने खालिक और अपने मालिक की जानिब लेके जाते हैं और उसकी जानिब, उसकी बारगाह की जानिब लेके जाते हैं। फिर आगे फरमाते हैं कि फ़ी बयान अदम इस्तिजाबतिल मसऊल लिल आरिफ, ये 44वां मकाला मुबारक है। इसमें आप फरमाते हैं कि जब किसी आरिफ और ताल्लुक़ बिल्लाह हासिल करने वाले शख्स की दुआ कबूल नहीं होती तो वो इस बात पर परेशान न हो, वो इस बात पर गमनाक न हो और गमगीन न हो। क्यों? फरमाया इन्नमा लम यस्तजिब लिल आरिफ़ कुल्लमा यसअलु रब्बहू अज़्ज़ा वजल वलम युफ़ा बिकुल्लि वादिन लिअल्ला यग़लिब अलैहि रजा फ़युहलिकु। फरमाया अल्लाह तबारक व तआला अपने ताल्लुक़ वाले और अपनी निस्बत वाले बंदों की हर दुआ को कबूल नहीं करता। यहाँ तक कि आरिफ की भी हर दुआ को अल्लाह तबारक व तआला कबूल नहीं करता। क्यों नहीं करता? इसलिए कि लम यस्तजिब लिल आरिफ,
جب عارف سوال کرتا ہے تو اس کی ہر دعا کو قبول نہ کرنے کی وجہ یہ ہے، فرمایا لِأَلَّا يَغْلِبَ عَلَيْهِ الرِّجَاءُ، فرمایا اس پر بعض امیدیں غالب نہ آ جائیں جس کی وجہ سے فَيُهْلِكْ، وہ ہلاک ہو جائے یا ہلاکت میں پڑ جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا کو اس لیے قبول ہر وقت نہیں کرتا۔ ہاں، عارف کے لیے کیا چیز لازم ہے؟ فرمایا وَلِذَالِكَ خَوْفٌ وَرَجَاءٌ، عارف کے لیے دو چیزیں لازم ہیں، ایک اس کے وجود میں خوف درجہ کمال پہ ہونا چاہیے، اور دوسرا امید بھی اس کے وجود میں درجہ کمال پہ ہونی چاہیے۔ اور آپ فرماتے ہیں ہما کجناحی طائر، فرمایا یہ ایسے ہیں جیسے پرندے کے دو پر۔ تو جس طرح پرندہ اپنی پرواز میں دو پروں کی ضرورت اور حاجت رکھتا ہے، اسی طرح عارف اپنی پرواز جو بارگاہ الہی کے قرب تک اسے لے کے جا رہی ہے، اس کے لیے بھی دو پروں کی ضرورت ہے، ایک خوف کا پر اور دوسرا رجا اور امید کا پر۔ پھر فرماتے ہیں فَالْعَارِفُ مُقَرَّبٌ وَحَالَتُهُ وَمَقَامُهُ اللہ یرید شیئا سوی اللہ عز وجل، فرمایا عارف جو ہے وہ درجہ قرب کو پہنچ چکا ہے، اور قرب کے ایسے درجے پہ پہنچ چکا ہے کہ اس کی حالت اور اس کا مقام یہ ہونا چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی چیز کا ارادہ نہ کرے۔ اگر اس کے وجود میں کوئی ارادہ پیدا ہوتا ہے تو اپنے وجود سے اس کو زائل کر دیں، اگر کوئی ایسی ویسی چیز پیدا ہوتی ہے اپنے وجود سے اسے نکال دیں۔ ولا یطمئن الی غیرہ عز وجل، وہ اللہ کے علاوہ کسی چیز پر مطمئن نہ ہو۔ ولا یستانس بغیرہ، اور وہ کسی اور سے مانوس نہ ہو، اس کی مانوسیت محبوب کا چہرہ ہو، اس کی انسیت محبوب کا چہرہ ہو، اس کا اطمینان محبوب کا چہرہ ہو، اور اس کے لیے کسی چیز کی خواہش اور کسی چیز کا ارادہ ہو تو فقط وہ یار کا وصل چاہے، وہ یار کی ملاقات چاہے، وہ محبوب کا وصل اور محبوب کی ملاقات کو چاہے۔ اور اللہ تبارک و تعالی اس کے ہر سوال کو پورا اس لیے بھی نہیں کرتا، کیوں کہ اگر اس کا ہر سوال پورا ہونے لگ جائے، اس کی ہر دعا اور اس کا ہر عہد پورا ہونے لگ جائے تو فرمایا وہ اسی جانب مشغول ہو جائے گا اور اپنے خالق و مالک کے قرب کے راستے سے اپنے آپ کو دور کر بیٹھے گا۔ ففی ذالک امران اسنان، فرمایا اس میں دو چیزیں ہیں، احدہما لئلا یغلب علیہ الرجاء والعزہ، فرمایا اس کے وجود میں عزت، اپنی تعظیم، اپنی عظمت، اپنی خواہش یہ غالب نہ آئے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے، اور اس سے ہوگا کیا؟ فَيَغْفُلُ عَنِ الْقِيَامِ بِالْأَدَبِ، وہ اللہ تعالیٰ کے حضور ادب کی اس کیفیت میں جا کر جو کھڑا ہوتا ہے اس سے وہ اپنے آپ کو غافل کر لے گا۔ فَيُهْلِكُ، اور یہ بھی اس کی ہلاکت کا سبب بنے گا۔ اپنے آپ کو ہلاکت سے بچانا چاہتا ہے تو پھر ایک ہی چیز کا سوال کرے، اما اذا کان السؤال بامر فذلک مما یزیدہ قربا، اگر وہ سوال کرے تو التجا کرے، اے الہ العالمین جو اوامر تو نے مجھے دیے ہیں ان کی تعمیل و تکمیل کی توفیق عطا فرما، جس میں نماز ہے، جس میں روزہ ہے، جس میں دیگر فرائض ہیں، جس میں نوافل ہیں، جس میں دیگر امور ہیں جن کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا، لِأَنَّهُ يَكُونُ فِي ذَلِكَ مُمْتَثِلًا لِلْأَمْرِ، کیونکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے امر کی تکمیل اور تعمیل کی جانب اس کو لے کے جاتے ہیں، جس کے نتیجے میں انسان اپنے آپ کو اپنے خالق اور اپنے مالک کے قرب تک اور اس کی رضا تک پہنچا لیتا ہے۔ لہذا انسان کو چاہیے کہ وہ ایسے امور کو اختیار کرے، فقط اپنی دعاؤں اور التجاؤں کی قبولیت میں نہ لگا رہے، اور اگر کسی مقام پہ قبولیت رک جاتی ہے تو وہ یہ نہ سوچے کہ یہ کیوں ہوا، ایسا کیوں ہوا، میں تو اس کا قرب اور اس کا وصل پا چکا ہوں، میری یہ دعا قبول کیوں نہ ہوئی، وہ دعا قبول کیوں نہ ہوئی۔ وہ ٹھہراتا ہی اسی لیے ہے کہ بندہ اسی کی جانب متوجہ رہے اور اسی کا ہو کے رہے اور اسی کی خاطر رہے، بندے کے وجود میں کوئی دوسری چیز پیدا نہ ہو، کوئی دوسری چیز جنم نہ لے،
جب اس درجے کو پہنچتا ہے اور پاتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کے وصل اور قرب کی ان منازل کو پاتا ہے جس طرح پرندہ اپنے دو پروں کے تحت پرواز کر کے اپنی منزل پہ پہنچتا ہے، انسان خوف اور امید کی اس درمیانی کیفیت میں جا کر اپنے رب کے قرب کی منزل کو پاتا ہے، اور یہی اس کی زندگی کا مطمع نظر اور مقصد ہے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق دے، وما توفیقی الا باللہ۔